बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अयाज़ वाघा और आप देख रहे हैं इन्फो एट अयाज़। नाजरीन, आज 25 दिसंबर बानिया पाकिस्तान क़ायद आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह का जन्मदिन है। क़ायद आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह 146 साल कबल 25 दिसंबर 1876 को कराची में पैदा हुए थे। आज की इस वीडियो में मैं आपको क़ायद आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह की विलादत के बारे में कुछ तारीख़ी मालूमात देने जा रहा हूँ और मैं समझता हूँ कि ये वीडियो आप दोस्तों के लिए बहुत ज़्यादा अहम होगी, इसलिए इसको शुरू से लेकर आखिर तक ज़रूर देखिएगा। और अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ में जो घंटी का निशान है उस पर भी क्लिक कर दें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो का नोटिस बर वक्त आप दोस्तों तक पहुँचता रहे। नाजरीन, बानिया पाकिस्तान मोहम्मद अली जिन्नाह की जाए पैदाइश कराची में वाक़ वज़ीर मैंशन में हुई या अली मंजिल में, इस हवाले से तहकीक करने वाले मुख्तलिफ़ आरा के हामिल हैं और अपनी अपनी आरा के हक़ में मुख्तलिफ़ तारीख़ी हवाले और सबूत पेश करते रहे हैं। मोहतरमा फ़ातिमा जिन्नाह अपनी किताब मेरा भाई में लिखती हैं कि मेरे वालिदैन जिन्नाह पूंजा और मिठी बाई की शादी सन 1874 के लगभग अंजाम पाई थी। वो उस वक्त काठियावाड़ के शहर गोंडल में क़याम पज़ीर थे, मगर उन्हें अपने अज़ाइम की तकमील के लिए गोंडल एक बहुत छोटा शहर दिखाई देता था। अगरचे बम्बई में तिजारत के बड़े मौक़े थे और उनका जहन भी वहीं जाने के लिए उकसाता था, लेकिन कुदरत ने उनके लिए कुछ और ही फ़ैसला किया था और इस फ़ैसले के नतीजे में वो हिजरत करके कराची आ गए थे। वो मज़ीद लिखती हैं कि उनके वालिद ने कराची में खारा दर के इलाके में न्यू निहाम रोड पर 2 कमरों का एक छोटा सा फ्लैट किराए पर हासिल किया। ये इलाका शहर का तिजारती दिल समझा जाता था। यहाँ मुतअद्दिद तिजारती ख़ानदान आबाद थे और उनमें से कुछ ख़ानदान गुजरात और काठियावाड़ से आए थे। जिस इमारत में हमारा फ्लैट था वो पत्थर की बनी हुई थी, उसकी चुनाई में चूने का मिसाला इस्तेमाल हुआ था। हमारा फ्लैट पहली मंजिल पर था, उसमें खासी गुंजाइश मौजूद थी। एक आहनी बालकोनी फुटपाथ की तरफ निकले हुए छज्जे पर बनी थी। ये बालकोनी बहुत हवादार और ठंडी जगह थी। इस बालकोनी और कमरों का रुख मगरिब की तरफ था। कराची में ये बहुत अच्छा रुख समझा जाता है क्योंकि इस समत से तमाम साल समंदरी हवा के ताज़ा और ठंडे फ़रहत बख्श झोंके आते रहते थे। इकबाल अहमद मांडविया ने अपनी किताब इस दश्त में एक शहर था में इस हवाले से मज़ीद तफसील फराहम करते हुए लिखा है कि ये वही इमारत है जो अब वज़ीर मैंशन कहलाती है। ये इमारत खारा दर के माथे का झूमर है। ये इमारत 1860 में या फिर 1870 में तामीर हुई थी। इसके मालिक सेठ गोवर्धन दास थे जो राजस्थान की मारवाड़ी कौम की मशहूर मेशवारी बिरादरी से ताल्लुक़ रखते थे। उनकी ख़ानदानी शनाख्त मुहट्टा थी। वो कपड़े की तिजारत करते थे। वज़ीर मैंशन से चंद कदमों के फासले पर उनकी मलकियत एक अजीम व शान गोवर्धन दास मार्केट थी, जिसका नाम अब लतीफ़ कलाथ मार्केट हो गया है। उनके साहिबजादे शेवर्तन मुहट्टा ने कराची का हिंदू जिम खाना और मुहट्टा पैलेस तामीर करवाया। वज़ीर मैंशन की इमारत के मामार एच सुहाग थे। क़ायद आज़म के वालिद ने सन 1876 में दूसरी मंजिल किराए पर हासिल की थी। 1876 में इस इमारत में क़ायद आज़म की विलादत हुई थी। जिस मिसहरी पर उनकी विलादत हुई थी वो मिसहरी यादगार के तौर पर इस इमारत की पहली मंजिल के एक कमरे में मौजूद है। सन 1892 में बानिया पाकिस्तान मोहम्मद अली जिन्नाह बरतानिया चले गए, जहां उन्होंने कानून की आला तालीम हासिल की। जिन्नाह की बरतानिया रवानगी के बाद उनके वालिद की ज़िंदगी में कई उतार चढ़ाव आए। उनका कारोबार ख़त्म हो गया और वो इंतहाई मकरूज़ भी हो गए। ये सूरत हाल दरपेश होने के बाद वो अपने अहल खाना के साथ बम्बई मुंतकिल हो गए, जहाँ कुछ दिन बाद सन 1896 में उनकी अहलिया वफ़ात पा गई। जिन्नाह ने वतन वापस आकर रफ्ता रफ्ता वालिद के तमाम कर्ज़े अदा किए और फिर 17 अप्रैल 1902 को जिन्नाह पूंजा भी वफ़ात पा गए। रिजवान अहमद ने अपनी किताब क़ायद आज़म इब्तदाई 30 साल में तहरीर किया है
کہ 1919 میں محمد علی جناح کراچی آئے تو ان کی ملاقات اپنے بچپن کے دوست سلیمان لالن کے والد سیٹھ نور محمد لالن سے ہوئی۔ جناح نے ان سے کہا کہ میں وہ جگہ دیکھنا چاہتا ہوں جہاں میں پیدا ہوا تھا، کیونکہ میں سمجھتا ہوں کہ اس جگہ کو آپ کے سوا اور کوئی نہیں جان سکتا۔ نور محمد لالن نے اپنے پوتے عاشق لالن سے کہا کہ جا وہ جگہ ان کو دکھا دے۔ چنانچہ عاشق لالن نے جناح کو اپنے ساتھ لیا اور نیو نہام روڈ اور چھاگلا سٹریٹ کے کونے پر واقع اس مکان تک پہنچایا جس کو اب آثار قدیمہ کے محکمہ نے بطور یادگار محفوظ کر لیا تھا۔ انہوں نے عاشق لالن سے مزید تصدیق کی کہ کیا تمہیں یقین ہے کہ یہ وہی مکان ہے؟ محمد علی جناح کو شبہ اس لیے ہوا کہ اس مکان کو انہوں نے جیسے دیکھا تھا ویسا اب نہیں تھا، اس میں بڑی تبدیلیاں ہو چکی تھیں۔ محمد علی جناح کی وفات کے بعد اکتوبر 1948 میں پاکستان کے سرکاری جریدے ماہ نو نے بانی پاکستان نمبر شائع کیا۔ اس جریدے میں فضل حق قریشی کا ایک مضمون قائد اعظم کا گھرانہ بھی شامل تھا۔ اس مضمون کی اشاعت کے تقریباً 48 برس بعد 1996 میں انہوں نے خواجہ رضی حیدر کو اس مضمون کا پس منظر بتایا کہ محمد علی جناح کی وفات کے بعد جب انہیں یہ مضمون لکھنے کے لیے کہا گیا، انہوں نے کراچی میں مقیم جناح کے رشتہ داروں کی تلاش شروع کی۔ اس تلاش کے دوران ان کی رسائی ایک خاتون فاطمہ بائی تک ہو گئی جو کھارا در میں واقع ایک عمارت کھلنانی بلڈنگ میں رہائش پذیر تھی۔ وہ جناح کے چچا والچی پونجا کے بیٹے کانگچی کی اہلیہ تھیں اور رشتے میں جناح کی بھاوج لگتی تھیں۔ فاطمہ بائی کی شادی 1885 میں ہوئی تھی اور وہ رخصت ہو کر اس گھر میں آئی تھی جس میں جناح پونجا کی رہائش تھی۔ اس وقت محمد علی جناح کی عمر 9 یا 8 سال کے درمیان تھی۔ انہیں فاطمہ بائی نے فضل حق قریشی سے نیو نہام روڈ کھارا در پر واقع اس عمارت کی نشاندہی کی جو وزیر مینشن کے نام سے پہچانی جاتی ہے۔ بقول فضل حق قریشی یہ عمارت تھوڑے سے تغیر و تبدل کے ساتھ پرانی بنیادوں پر قائم تھی اور اس کی بالائی منزل پر جناح کی ولادت ہوئی تھی۔ خواجہ رضی حیدر نے لکھا ہے کہ قیام پاکستان کے وقت تک اس عمارت کے مالک گوردھن داس نوتن داس تھے، جنہوں نے یہ عمارت 25,000 روپے میں رنگ و روغن کا کاروبار کرنے والے ایک مسلمان تاجر وزیر علی پونا والا کو فروخت کر دی تھی۔ 29 اکتوبر 1947 کو یہ عمارت وزیر علی کے نام منتقل ہو گئی، جنہوں نے مرمت اور رنگ و روغن کروا کر اس کا نام وزیر مینشن رکھ دیا۔ سن 1948 میں اس عمارت کی نچلی منزل میں کپڑے کے آڑھتیوں کی دکانیں تھیں، جبکہ بالائی منزل میں وزیر علی کے اہل خانہ اور رشتہ دار رہتے تھے۔ فضل حق قریشی کے مطابق جب وزیر مینشن نامی عمارت کا سراغ مل گیا تو پاکستان کے پرنسپل انفارمیشن آفیسر کرنل مجید ملک نے اپنے ادارے کے ایک فوٹوگرافر میاں ظہور سے کہا کہ وہ اس عمارت کی ایک تصویر کھینچ دیں تاکہ اسے ماہ نو کے قائد اعظم نمبر میں شامل کیا جا سکے۔ ماہ نو جو کہ اسی ایک جریدے کا نام تھا، اسی تصویر کی اشاعت کے بعد کراچی کے کمشنر سید ہاشم رضا کو سرکاری طور پر جناح کی جائے پیدائش کی تصدیق کا حکم ملا۔ انہوں نے محترمہ فاطمہ جناح سے گزارش کی کہ وہ اس جائے پیدائش کی تصدیق یا تردید کریں۔ فاطمہ جناح اس مقام پر آئیں اور انہوں نے سرکاری افسران کی موجودگی میں یہ علاقہ اور مکان پہچان لیا۔ اب حکومت نے فیصلہ کیا کہ اینشینٹ مانومنٹس کے پریزرویشن ایکٹ کے تحت یہ عمارت خرید لی جائے اور اس کے عوض اس کے مالک علاء الدین وزیر علی کو متبادل عمارت فراہم کر دی جائے۔ حکومت نے اس عمارت کا قبضہ حاصل کر کے پبلک ورکس ڈپارٹمنٹ کے حوالے کیا، جسے اس کے تحفظ، تزئین و آرائش کی ذمہ داری سونپی گئی۔ 14 اگست 1953 کو پاکستان کے گورنر جنرل غلام محمد نے اس تاریخی مکان
کو قومی یادگار میں تبدیل کرنے کی تقریب کی صدارت کی۔ اس تقریب میں وزیر اعظم محمد علی بوگرا، گورنر سندھ حبیب ابراہیم رحمۃ اللہ اور مرکزی وزراء، دستور ساز اسمبلی کے صدر، مسلح افواج کے سربراہان اور کراچی کے چیف کمشنر ابو طالب نقوی نے بھی شرکت کی۔ اس موقع پر تقریر کرتے ہوئے گورنر جنرل غلام محمد نے کہا، من حیث القوم، عظمت حاصل کرنے یا اپنا وجود برقرار رکھنے کے لیے ہمیں اپنے کردار کو بانی پاکستان کے کردار کے نمونے پر ڈھالنا چاہیے۔ 14 اگست 1953 کو پاکستان کے گورنر جنرل غلام محمد نے وزیر مینشن کو قومی یادگار میں تبدیل کرنے کی تقریب کی صدارت کی۔ اس تقریب میں وزیر اعظم محمد علی بوگرا بھی موجود تھے۔ اس موقع پر تقریر کرتے ہوئے گورنر جنرل غلام محمد نے کہا کہ من حیث القوم، عظمت حاصل کرنے یا اپنا وجود برقرار رکھنے کے لیے ہمیں اپنے کردار کو بانی پاکستان کے کردار کے نمونے پر ڈھالنا چاہیے۔ حکومت نے اس عمارت میں ایک چھوٹا سا کتب خانہ اور میوزیم قائم کیا۔ اس کتب خانے میں محمد علی جناح کے سوانح عمریوں اور تحریک پاکستان کے متعلق کتب کا ایک خوبصورت ذخیرہ موجود ہے۔ ناظرین، میں امید کرتا ہوں کہ یہ ویڈیو آپ کو بہت پسند ہی ہوگی۔ اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، لائک کریں، اپنا اور اپنے چاہنے والوں کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ اب آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ اگلے ویلاگ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔